لاکھ دو لاکھ تو آمت الناس کا کیا کروں ابھی اللہ تعالیٰ فطرت خود ہی کرتی ہے لالے کی قینہ بندی پھول کو سرخی کوئی نہیں پہناتا اللہ ہی اسے سرخ کرتا تو طبیعت ہٹ دی گئی مدرسوں سے ہٹ گئی خانقاہ سے ہٹ گئی کہ خانقاہ بھی ایک جزی کام ہے مدرسہ بھی ایک جزی کام ہے اور وعض تقریر بھی ایک پیسے دو تو جاتے ہیں پیسے نہ دو تو جاتے نہیں تو بے قراری بڑھتی گئی بڑھتی گئی اور کوئی حل نظر نہیں آیا تو انیس سو چھبیس میں اس سے قبل مولانا خلیل صاحب وہ ہجرت کر کے اور تشریف لے گئے مدینہ منتقل ہو گئے تھے تو انیس سو چھبیس میں حج پہ تشریف لے گئے ہجرت کی نیت کر کے کہ میں اب واپس نہیں آؤں گا وہیں گا انیس سو پچیس میں گئے تھے چھبیس میں واپس آئی یہ نیت کر لی تھی کہ اب میں واپس نہیں آؤں گا ادھر ہی رہوں گا جب یہ مکہ پہنچے تو ان کو خواب میں اللہ کے رسول کی زیارت ہے. تو انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ میں امت کی بہتری کے لیے کیا کروں امت کی ہدایت کے لیے کیا کروں تو اللہ کے رسول نے فرمایا جیسے میں نے مکے میں کام کیا تھا تم ویسے کام کرو انہوں نے آگے عرض کی مجھے تو پتہ نہیں مکے میں آپ نے کیسے کام کیا تھا تو اللہ کے نبی نے فرمایا مکی صورتوں میں غور کرو اللہ تمہیں سکھائے گا یہ مدینہ مکہ میں ہے پھر مدینہ پہنچے ہو تو وہاں پھر اللہ کے رسول کی ضرورت تو آپ نے ارشاد فرمایا اللہ تم سے کام لے گا تم واپس جاؤ واپس اور میرے پاس آؤ تو انہوں نے مولانا خلیل احمد صاحب سے یہ خواب ذکر کیا وہ وہیں منتقل ہو گئے تھے انہوں نے حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ وہ مدنی کیوں کہتے ہیں حسین احمد مدنی یہ اپنے والد ان کے والد اپنے پورے خاندان سمیت مدینہ ہجرت کر گئے تھے پھر ان کا سارا خاندان مدینہ میں آباد رہا یہ بھی مدینہ میں رہے پھر ہندوستان کے حالات کو دیکھ کر دوبارہ واپس آ گئے تھے اور یہ کہا تھا کہ میں مسلمانوں کو تنہا نہیں چھوڑ سکتا میں مدینے میں رہوں اور مسلمان مشقت میں ہوں تو مدینے کا قیام قربان کیا تھا اور واپس تشریف لے آئے ہندوستان یہاں اللہ نے ان سے بہت بڑا کام لیا تو اس لیے ان کو مدنی کہتے ہیں تو ان کے بھائی تھے سید احمد وہ وہاں پہلے انہوں نے اتنا فخر دیکھا کہ حضرت مدنی فرماتے ہیں میرے والد سبزی منڈی جاتے تھے شام کو تو جو سبزی وہاں گلی ہوئی سڑی ہوئی لوگ پھینک کے چلے جاتے تھے نا وہ اٹھا کے لاتے تھے پھر اس کو صاف کر کے خالی ابال کے ہم کھاتے تھے کہ اس میں نمک مرچ ڈالنے کا بھی سکت نہیں تھی اس طرح شروع دن تھی لیکن سید احمد کو اللہ نے صلاحیتیں دیں انہوں نے شاہ عبدالعزیز سے پتہ نہیں کیسے تعلق بنایا وہ الگ داستان ہے ان کے بیٹے سید حبیب نے اس سے بھی آگے اب ان کی نسل وہاں عربوں پتی بڑے بڑے ان کے محل ہیں یہ تمہارے حسنین کو چار گنا کریں تو تب ان کا محل بنتا ہے اس سے بھی چار گنا بڑی چار دیواری ہے جس میں وہ گئے رہے ہیں بہت کے قریب ان کے محلات ہیں تو انہوں نے سید احمد سے ذکر کیا تو انہوں نے جو مسجد نبوی کے اس وقت منتظم تھے ناظم اعلیٰ ان سے ذکر کیا تو انہوں نے عشاء کے بعد جب مسجد بند کر دی تو مولا علیہ صاحب کو بلا کر جالی کا دروازہ کھول کے اندر بھیج دیا تو اندر جالی اور روزے کے درمیان کوئی چاروں طرف دیوار ہے دروازہ کوئی نہیں یہ نور الدین زنگی نے اس کو چاروں طرف سے بند کروایا تھا اور نیچے سیسا پگلا کے ڈالا تھا جب وہ کچھ لوگ آ کر لاش نکالنے کا منصوبہ لے کر آئے تھے تین راتیں وہاں سوئے تین راتوں میں سارے کام کی یہ, تر... یہ... یہ تو خود تو عقل سے تو آ نہیں سکتا سارے کام کو سکھایا گیا بتایا گیا اور پھر یہ کہا گیا ہندوستان جاؤ اور جا کر عوام الناس میں کام کرو علماء میں نہیں ورنہ وہ مخالفت کریں گے مخالفت کریں تو پھر یہ وہاں سے واپس تشریف لائے انیس سو چھبیس میں پہنچے ہیں اور پہلے علماء کو جمع کیا اور ان کے سامنے یہ بات رکھی کہ میں یوں کام کرنا چاہتا ہوں تو کسی ایک نے بھی موافقت نہیں کی سوائے مولانا مدنی صاحب اور مفتی کفاط اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان دو حضرات نے بات کو لیا اور سمجھا اور کہا کہ ہاں یہ تو دعوت والا کام ہے لیکن یہ کرے گا کون کہ اللہ کرے گا میرے ذمے جہد ہے پھر وہ بندہ فنا تبلیغ ہو گیا اور دیوان دیوان کی چھا دیوان کی ایک دفعہ بیان کر رہے تھے گرمیوں کے دن تھے سہن میں گیارہ بج گئے گیارہ فجر کے بعد شروع ہوئے گرمیوں میں گیارہ بجے تو ایک میواتی کھڑا کر بہت بھائی نام دے دو دے دو ورنہ یہ مر جائے گا بےچارا مر جائے گا نام دے دو نام دے دے دو دو ایسی دیوانگی چھا گئی تھی اور کوئی شکل نہیں کوئی جانتا نہیں اور آگے سامنے میواتی ہیں جن کو دین کی خبر ہی کوئی کل میں نماز کا نہیں پتا تو دعوت کیسے دیں گے دس برس کی محنت کے بعد ایک جماعت چلے کی تیاری دس سال کے بعد تو ان کو ہدایات دی پھر ان کو روانہ کرتے کرتے پانچ میل ان کے ساتھ پیدل چلتے گئے پیدل چلتے مولانا سعید خان صاحب سے یہ بات میں نے بہت دفعہ سنا جب ان کو رخصت کرنے لگے تو کہنے لگے کہ کہاں جا رہے ہو ان کا جی دلی جا رہے کہنے کہ نہیں لندن پہ چوٹ پڑ گئی امریکہ پہ چوٹ پڑ گئی ساری دنیا میں ہدایت کا فیصلہ ہو گیا ایک دفعہ عبدال صاحب تشریف فرما تھے کہنے لگے ہم پانچ چھ آدمی بیٹھے ہوتے تھے مولانا لیاض صاحب کے آگے چھ سات چھ سات اور وہ ہم سے کہتے کہ بھائی ساری دنیا میں جماعتیں بھیجنی ہیں مشورہ دو کیا کیا جائے تو ہمیں خیال آتا کہ مولانا صاحب بےچارے کتنے پاگل دیوانے ہیں اور شیخ چلی کی باتیں کرتے ہیں کہ ہم چھ سات آدمی بیٹھے ہیں اور ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ساری دنیا میں جماعتیں بھیجنی مجھے مشورہ دو ہمیں کیا کرنا چاہیے یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے ظاہر کر کے دکھا دیا کہ کیسے سارے عالم میں ہم خود پھر رہے ہیں وہ ساری دنیا سے جماعتیں ہمارے پاس آ رہی ہیں ہم سے ساری دنیا میں لوگ جا رہے ہیں تو انیس سو چھبیس سے لے کر انیس سو چونتالیس نو میواچ میں پہلی بستی ہے جہاں پہلا اجتماع ہوا اس وقت اجتماع نہیں کہتے تھے جلسہ کہتے تھے جلسہ ہوا پہلا جلسہ ہوا اور سگا بیٹا محمد یوسف اکلوتا سخت مخالف تھا وہ کہیں یہ کیا کہ پاگلوں کا کام شروع کر ان کا ذہن سوق سارا تعلیمی تصنیفی اکیس سال کی عمر میں تحاوی کی شرح لکھی جو حدیث کی مشکل ترین کتاب ہے تحاوی اس کی شرح اکیس برس کی عمر میں لکھی اور حیات الصحابہ جیسی کتاب تو ساری دنیا کے علماء تسلیم کر گئے کہ سیرت میں یہ وہ شخص بدیر تھا بدیع سیرت میں کہ سیرت کے عنوان پر آج تک کسی نے ایسی کتاب نہیں لکھی سیرت کا عنوان ہوتا تھا زید بن ثابت نیچے اس کی سیرت اور حالات عمر بن خطاب نیچے ان کی سیرت حالات واقعات اور ان کے فضائل اور مناقب یہی چودہ صدی میں تمام مصنفین کا طرز رہا ہے یہ پہلا شخص ہے جس نے اسلوب جدید دیا بدیع اسلوب آج تک کوئی یہ اسلوب لے نہ سکا حیات ہے حیثت لیکن حیات الصحابہ کئی فکانت سلا کئی فکانہ علم ہوں کئی فقانہ جہاد ہوں اس کے نیچے کئی صحابہ کے واقعات یہ ایک کو عنوان بنا کے نہیں عنوان صفت کا اور نیچے واقعات مختلف رہا شخصیات کے یہ پہلی دفعہ ہوا تصنیف و تعلیف کی تاریخ اس کتاب نے اتنی قبولیت حاصل کی کہ دنیا کے ہر بڑے مکتبے میں حیات و صحابہ پڑی ہوتی تو ان کا تو ذہن تھا سارا تعلیمی اور تصنیفی وہ کہیں یہ میرے ابا کو ہو کیا گیا ان کو اللہ کی طرف سے الہام ہو چکا تھا تو باپ بیٹے میں ٹکراؤ ہے مولا انعام صاحب رحمۃ اللہ مولانا شام صاحب رحمۃ اللہ یہ حضرت مولانا صاحب کے ساتھ مولانا الیاس صاحب رحمۃ مولانا سعید احمد خان صاحب یہ ساتھی ہم نوا اور بیٹا محمد یوسف سخت مختلف میاں جی بدر الدین رحمتہ اللہ علیہ تھی میں ان سے ملا تھا نظام الدین میں بیاسی تراسی میں گیا تھا اسے کہنے لگے کہ ہمیں مولانا لیاز صاحب بھیجتے کہ جاؤ یوسف کو کارگزاری سناؤ شاید اس کا کو کوئی دل نرم پڑے تو جب ہم جاتے تو اپنے لکھنے پڑھنے میں لگے ہوتے تھے تو ہمیں دیکھتے ہی کہتے مجھے پتہ چل گیا تو میں بوڑھے نے بھیجا ہے کہ جاؤ اس کو کارگزاریاں سناؤ بھاگ جاؤ میرے پاس کوئی وقت نہیں تمہاری فضولیات سننے کے لیے میں بھگا دیتا تھا مولوی اسے کہتا تھا مجھے پتا تمہیں بڈھے نے بھیجا ہے کہ جاؤ اسے کہانیاں سناؤ میں نہیں آتا تمہاری کہانی بیٹا ایسے مخالف تھا اور علماء عوام خواص بھول چکے تھے کہ دعوت فرض منصبی ہے وہ وسطا شهداء على الناس کا فریضہ پوری امت کے ذمہ ہے اور سارا عالم ہمارے میاں جی بدر الدین یہی بدر الدین بتاتے ہیں میں بیان کر رہا تھا تو سامنے کچھ لوگ بیٹھے تھے دس بارہ پندرہ تو پیچھے سے مولانا مولنے لیا باغ کہنے کہ بدر الدین کن میں بیان کر رہا کن کو سنا رہے کن کو سنا رہا ہوں؟ کہا جی ان کو سنا رہو سامنے مٹھا. ان کو سنا رہا ہوں؟ تیرا پھلو جائے اوٹ کی نیت کر اوٹ اوٹ میواتی زبان میں آخری کنارے کو کہتے ہیں آخری کنارہ کہ دنیا کے آخری کنارے کی نیت کر کہ میں یہ بات دنیا کے آخری انسان تک کو سنا رہا ہوں ایسے وہ نیت کرواتے تھے اپنی زندگی میں دو کمرے بنائے تھے مسجد میں داخل ہو کر جنوب کی طرف اوپر انہیں کھڑکیاں کھلی کھلی دروازے اور یہ فرمایا کہ یہاں غیر ملکی مہمان جب آئیں گے تو ان کو تم نے یہاں ٹھہرانا ہے تو وہ بیچارے ان کے مرید حیران ہوتے کہ ادھر مقامی کوئی نہیں آتا تو غیر ملکی کہاں سے آئیں گے جی دین محمد تھے جو حضرت مولانیا صاحب کے ابتدائی خدام میں تھے اور جو جماعت مولا لیاز صاحب نے حضرت تھانوی کے خانقاہ تھانہ بھون بھیجی تھی اس میں وہ اس جماعت میں ان کی تشکیل تھی وہ کہتے ہیں ایک دفعہ مجھ سے کہنے لگے کہ والد صاحب ہمیں حضرت جی کہتا تھا تم امریکہ جاؤ گے امریکہ تو ہم تو اتنے سیدھے سادھے دیہاتی تھے کہ ہم یوں سمجھتے تھے امریکہ دلی سے آگے کسی شہر کا نام ہے دلی سے آگے کسی شہر کا نام ہے جو ہمیں کہتا ہے کہ تم امریکہ جاؤ گے یہ تمہیں بعد میں پتہ چلا وہ تم دنیا ہی اور ہے جہاں وہ کہتا تو تم جاؤ گے تو جہاز کچھ نہ کچھ اس زمانے میں چل گئے تھے تو کبھی اوپر سے کوئی جہاز گزرتا تو اس کو میواتی میں کہتے تھے اڑن کھٹولا تو مولانیاس صاحب کہتے ہیں ان اڑن کھٹولوں میں تم تبلیغ کرنے جاؤ گے تو ہم تو گدھوں پہ سوار ہونے والے تھے ہم ہم کہیں مولی, مولی لیاس ہمارا مذاق اڑاتا ہے کہ ہم تو گدھوں پہ سوار ہونے والے ہم اڑن کھٹولوں میں کہاں بیٹھیں گے تو اللہ نے ان کو اڑن کھٹولوں میں بٹھایا تو ابتدائی ادھر انیس سو چھبیس میں انیس سو اٹھارہ میں مولانا لیاز صاحب آ کر بیٹھے ہیں نظام الگ اور انیس سو اٹھارہ میں برطانوی فوجیں مشرق وسطی میں داخل ہوئی ہیں اور انیس سو انیس میں شام فتح ہوا ہے فرانسی فرانسیسی فوجوں نے شام کو فتح کیا اور شام کو تین حصوں میں تقسیم کر دیا ایک کا نام سوریہ رکھا ایک کا نام لبنان رکھا اور ایک کا نام اردن کر دیا اور شام کو تین حصوں میں تقسیم کر دیا اور انیس سو چھبیس میں اسرائیل کو بنانے کا منصوبہ مکمل ہو گیا کہ اسرائیل بنایا ادھر انیس سو چھبیس میں دعوت کا کام چلا جس کا آخری سرا مہدی سے جا کے ملتا ہے اور ادھر انیس سو چھبیس میں یہودیت کا کام چلا جس کا آخری سرہ دجال کے ساتھ جا کر ملتا ہے یہ آپس میں یہ تانے بانے میرے اپنے بنائے ہوئے ہیں میں کہ سنے نہیں ہیں لیکن جو کچھ پڑھا ہے اس کے مطابق میں ایک ترتیب ذہن میں آئی کہ ادھر دعوت کا کام بھی ہدایت پر ختم ہو گیا انیس سو چونسٹھ میں پہلی جماعت گئی جو گنڈا انیس سو چونسٹھ چار آگ اس میں ایک ابھی بھی زندہ ہیں صورتی صاحب جو کراچی کے امیر تو کہنے کے کہ وہاں ایک بہت بڑے شیخ تھے ان کی ہم گئے ملاقات کی تو ان کا بہت بڑا حال کمرہ تھا وہ مریدوں سے بھرا ہوا اور ایسے مراقبے میں بیٹھے تھے بالکل گردن ایسے جھکائی ہوئی تھی ہم چار آدمی کمرے میں داخل ہوئے اور یہ پہلی جماعت ہے آج تک کوئی کسی کو پتہ ہی نہیں کہ تبلیغی جماعت پاکستان میں کوئی نہیں جانتا تھا انیس سو چونسٹھ میں باہر کون جانتا ہے؟ اور یوگنڈا تو جو ہی ہم اندر داخل ہوئے تو انہیں ایک دم سر اٹھایا مرح بن بجیش جے شیل بجیش مرح بن بے مرحبن, بجیش مرحبن بجیش تین دفعہ انہوں نے اس کو دوہرایا اور ہمارا بڑا زبردست اکرام کیا تو دعوت کی انتہا وہاں جاتی ہے اور یہودیت کی انتہا دجال تک جاتی ہے یہ دونوں طاقتیں جب ٹکرائیں گے تو اللہ دجالی جعلی کو ختم فرمائے گا اور ایمان اور ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ عزت اور بلندی عطا فرمائے گا یہ دونوں ایک وقت میں شروع ہوئے انیس سو چھبیس میں جب انہوں نے جب ان کا اقتدار مستحکم ہو گیا تو انہوں نے یہ طے کیا کہ یہودیوں کو دوبارہ لا کے آباد کیا جائے اور یہاں ایک اسرائیلی یہودی ریاست بنائی جائے سہونی تحریک جس کو کہتے ہیں سہونی سیہون ایک پہاڑ ہے جہاں داؤد علیہ السلام عبادت کیا کرتے تھے بقول ان لوگوں کے تو سیہون کے نام سے سیہونیت سیہونیت سیہونی سیحونی تحریک نے اپنا نظام چلایا تو اسرائیل وجود میں آیا اس کا آخری سر دجال کے ساتھ میں لد باب و لد جو ان کا سب سے بڑا اڈا ہے جہاں دجال قتل ہوگا تو اللہ تعالیٰ نے مولانا لیا صاحب رحمتہ اللہ علیہ سے دعوت کو اس وقت اٹھایا جب دعوت کے نام کو جاننے والے علماء بھی نہیں تھے وہ بھی اسے اوپر سمجھتے تھے اور ان کے ہاں بھی اس پر انکار شدید تھا لیکن اس بندے کے گشتوں نے آہستہ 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 فضا کو ہموار کرنا شروع کیا پھر بولے لیا صاحب نے بڑے بڑے علماء کو بلایا کہ اب آپ کے میوات کا دورہ کرو تو انہوں نے میوات میں دیکھا زندگی کو بدلا ہوا حالات کو پلٹا کھایا ہوا تو کچھ اعتراف زبانوں پہ آنے لگا انیس سو چوالیس میں جب دنیا سے جا رہے تھے تو میوات میں صرف باقی نہیں صرف میوات میں بہت اچھی فضا کام کی پیدا ہو چکی تھی اور کچھ دہلی شہر میں عبداللہ صاحب مولانا لیا صاحب کی وفات سے چھ مہینے پہلے, پہلے پہنچے ہیں نظام الدین پھر اس کے بعد تبلیغ کے ہو کے رہ گئے پھر زاری زندگی اور کوئی کام نہیں مولانا لیا صاحب کے اس وقت چھ ماہ باقی تھے اور اس وقت وہ شدید بیمار تھے جب عبداللہ صاحب کو پتہ چلا یہ وہاں دلی میں نوکری کرتے تھے ان کو پتہ چلا کہ نظام الدین میں کوئی بزرگ ہیں جو لوگوں کو نمازی بناتے ہیں اسو یہ شروع شروع میں ہم نے بھی ایسے سنا کہ ایک تبلیغی جماعت ہے جو لوگوں کو نمازی بناتی تبلیغ کی گہرائی تو کیا زبردست چیز ہے تو کہنے کے میں دیکھنے گیا کہ بھائی وہ کیسے نمازی بناتے ہیں تو بس وہ جو پہلی دفعہ گئے تو الہی کے ہو کے رہے گا مولانا سعید خان صاحب کو چار سال کی صحبت نصیب ہے علی... مولانا مولانا الیا صاحب کی صحبت میں چار برس رہے مسلسل چار برس گزارے مولانا بید اللہ صاحب اور رحمۃ اللہ وہ تو بہت پہلے فوت ہو گئے تھے انیس سو نواسی میں فوت ہو گئے تھے تو ان کو بھی کافی لمبا عرصہ مولانا لیا صاحب کی صحبت نصیب رہی بیٹے مخالف تھے تو انیس سو چوالیس میں جب مولانا لیاض صاحب کا انتقال ہونے لگا ہے تو انہوں نے مولا یوسف صاحب کو بڑا کر کہا بیٹا آجا مل لے میں جا رہا وہ جو سینے سے لگایا اس میں نسبت اللہ نے منتقل فرماتی اور مولا یوسف صاحب نے فرمایا اپنے باپ کے مرنے سے ایک دن پہلے مجھے تبلیغ پہ سو اعتراض تھے سو اعتراض باپ کے مرنے کے بعد اللہ نے تبلیغ کا کام کھولا مولا علیہ صاحب تبلیغ کے کام کو اجمالی طور پر چھوڑ گئے تھی یوسف صاحب نے اس کو کھولنا شروع کیا دن میں اٹھارہ گھنٹے بولنے والا آدمی تھا سوائے سونا اور نماز اور لکھنا